यसुमसी के मोतबर अजली अब्दी और पाक नाम में आप सबकी सलामती हो। एक बार फिर से रोज़ाना 7 मिनट अपने खुदा के साथ प्रोग्राम में मैं आपके सामने हाजिर हूँ। इस सीरियल में दुआएं रंग लाती हैं। कल हमारा पहला पैगाम था जी, दुआएं रंग लाती हैं। हमने एलिया पर, मुकाशफा की किताब पर, ऊद और आप सब मुकस्सु की दुआओं में बात की थी। आज थोड़ा सा एलिया की बात पर ही, एलिया की ही ज़िंदगी पर हम रोशनी डालेंगे कि एलिया ही क्यों जो है वो आसमान को बंद करने का और आसमान से आग जो है बरसाने का बायस ठहरा। हालेलुया। क्यों आग नाजुल हुई? एलिया की दुआ की वजह में। आइए पहली बात हम यकूब के खत में से देखते हैं। यकूब 5वां बाब, ये यकूब का हम खत है और उसकी 17वीं आयत मुबारक में लिखा है कि एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था, उसने बड़े जोश से दुआ की कि मी ना बरसे, चनाचे 3.5 बरस तक जमीन पर मी ना बरसा। और फिर लिखा है कि फिर उसने दुआ की तो आसमान से पानी बरसा और ज़मीन में पैदावार हुई। मेरे अजीजों, हम अगर बाइबल का बगौर मुताला करें तो एलिया और मूसा 2 शख्स थे जिन्हें खुदावन ने पानियों पर और खास कर आग पर इख्तियार दिया था। अगर मूसा की ज़िंदगी को देखें तो उसकी जो असाइनमेंट थी, उसका जो टेस्ट था वो पानियों का था, और इसी तरह मुकद्दस एलिया का जो था ये भी पानियों का, और साथ साथ जो है इसका टेस्ट जो था वो आग पर, इससे खुदा ने डोमिनियन दी थी, इख्तियार दिया था। खुदा का कलाम अगर ये सिखाता है हमें, आइए इस इंकशाफ को, राज को देखें। ये मुकद्दस जो याकूब कहते हैं कि एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था। व्हाट मीन्स कि वो हमारा हम तबीयत था, उसका मतलब है कि एलिया हमारी ही तरह का इंसान था। वो हमारी तरह खाता पीता सोता बैठता थकता डर जाता दलेर हो जाता गुफ्तगू करता और तमाम तर मामलात में वो कपकपाने में डरने में सारी बातों में हम तरह का था, हमारी ही तरह का वो शख्स था। वो इसी तरह उसकी तबीयत थी, वो थक भी जाता था, उसे गर्मी लगती थी, उसे सर्दी लगती थी, वो खुदा से शिकवे शिकायत भी करता था और खुदा की बात पर मर मिटने के लिए भी तैयार हो जाता था, वो रुकता नहीं था। तो खुदा का कलाम ये सिखाता है मुकद्दस याकूब के वसीला से जो हम तक पहुंचता है कि वो हमारा हम तबीयत इंसान था, हमारी ही तरह का था, वो हम जैसा था। लेकिन हैरान कुल बात यह है कि जब उसने दुआ की तो खुदा का कलाम हमें यह सिखाता है कि 3.5 बरस तक जो था आसमान बंद हो गया, और फिर जब उसने दुआ की तो आसमान खुल गया, बारिश आई और पैदावार हुई। और ये बारिश आने से पहले कुछ वक्तु होते हैं। अगर आप खुदा के कलाम में तो दूसरी सलातीन उसका 18वां बाब उसकी 25वीं आयत मुबारक से लेकर 40वीं आयत मुबारक तक अगर पढ़ते हैं तो वहां हमें यह वाक़या मिलते हैं। वहां पर देखते हैं कि बाल और उसके नबी हैं 450 उनकी तादाद है। जो सीरतों के भी नबी थे वो भी तकरीबन को 400 नबी थे। तो मेरे अजीजों, ये नबी हैं और इनको बुलाया जाता है, पीछे एक लंबी स्टोरी है। वो एलिया के खिलाफ जो है कि एलिया को पकड़ेंगे, एलिया को मार देंगे, क्योंकि एलिया खुदा क्या और सच की बातें देता था, बयान करता था, जो खुदा कहता था उसे लोगों तक पहुंचाता था। ये बातें लोगों को नागवार लगती थी, जो बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, ना बादशाह, ना आम लोग, ना सियासी, ना पॉलिटिकल लीडर जो थे। तो खुदा का कलाम ये सिखाता है कि तब एलिया जो था वो गया और पहाड़ पर जाकर उनने तमाम उन नबियों को इकट्ठा किया। उन्होंने कहा कि पहले आपकी बारी है, जो खुदा आग से जवाब दे वही खुदा हक और बरहक है। उन्होंने कुर्बानी के लिए मजबा बनाया, मजबा बनाकर उन्होंने बैल को टुकड़े किए और वो सुबह 9 बजे भी दुआ करता रहे, दोपहर को भी दुआ करते रहे और सेकंड टाइम थर्ड टाइम भी, और उन्होंने प्रेयर की। और एलिया जो है, खुदा का कलाम ये कहते हैं उसकी दलेरी के मतलब, बहादुरी के मतलब कि वो कितना नडार और खुदा पर किस तरह डिपेंडेंट आदमी है, किस तरह का तल्लुक उसका खुदा के साथ बना हुआ है। वो ये कहता है कि शायद तुम्हारा माबूद जो है, तुम्हारा खुदा जो है वो सो रहा हो, उसे जगाने की कोशिश करो। वो मातम करते हैं लेकिन आसमान से कोई जवाब नहीं आता। फिर एलिया जो है वो दोबारा से उस मजबे को बनाते हैं। और हैरान कुन जो इंकशाफ है, इसमें राज क्या है एलिया और दूसरे लोगों का? खुदा अपने लोगों की इज्जत करता है। मैंने कहा था ना कि दुआएं रंग लाती हैं। अब्राहम, इसहाक, यकूब को दुआएं दी गई थी, इनके नाम में भी बरकत है, इनके बेटों को भी दुआएं दी गई थी और वो दुआ दिए हुए थे। कुछ लोग हमारी अक्सर ये एक एग्जाम्पल है कि फलां शख्स जो है वो बददुआ है, उसको किसी की बददुआ है,
تو کسی کو کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے کسی کا ہاتھ ہے، یعنی کسی کی دعا کسی کے پیچھے ہے۔ سو میرے جیزو سلسلہ ہم نے شروع کیا، دعائیں رنگ لاتی ہیں۔ ابراہم جو ہے اس نے دعا دی یعقوب کو، یعقوب نے دعا دی اپنے 12 بیٹے کو، تو خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ وہ شخص جن کو دعا دی گئی تھی ان کے نام سے جو ہے مقدس ایلیا نبی جو ہے وہ پتھروں کو چنتے ہیں، ان کا مذبح بناتے ہیں اور اس کے اوپر بیل کو قربان کر کے رکھتے ہیں۔ پھر یہ 3 دفعہ جو ہے اس پر پانی کی جو کھائی چاروں طرف جو تھی وہ بری جاتی ہے پانی کے ساتھ۔ یہ حیران کن بات ہے کہ آگ پانی کے اوپر آتی ہے، لیکن خدا کے خادم مقدس ایلیا نے کہا کہ اے ابراہم، اسحاق، یعقوب کے خدا، آج میری دعا کو سن اور آسمان سے آگ نازل کر۔ انہوں نے کہا کہ وہی خدا سچ ہے جو آگ سے جواب دے، اور پھر اس نے کہا کہ اے خدا تو میری سن، اسرائیل کے خدا تو میری سن اور آگ سے جواب دے۔ میرے عزیزو، خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ جب ایلیا یہ دعا کر چکا، جب ایلیا خدا سے گفتگو کر چکا، جب ایلیا خدا کے کہے کے مطابق منت سماجت کر چکا، اس قربانی کو چڑھا چکا، تو خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ آسمان سے آگ نازل ہوئی اور اس قربانی کو پانی کو چھٹ کر گئی، اور اس نے بال کے نبیوں کو پکڑ لیا اور جا کر اس کو کیا کر دیا جی؟ قتل کر دیا نیچے جا کر۔ آپ اس واقعے کو پڑھ سکتے ہیں، پہلی صلاح، دوسری سلاطین 18واں باب اور اس کی 25ویں آیہ مبارکہ سے لے کر آپ 40ویں آیہ مبارکہ تک اس واقعے کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، حیران کن بات ہے، کیا ایلیا اکیلا تھا جس نے اتنے نبیوں کو مار دیا؟ میرے عزیزو، جب میں نے بات کی تھی جیسے ہم کبھی کبھی گھبرا جاتے ہیں، خوف میں آ جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، اس طرح ایلیا بھی پہلے ڈرا۔ اس نے کہا کہ اے خدا، میں اکیلا ہی بچا ہوں، تمام لوگ تو بال کے آگے انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں۔ تو خدا جواب الہی جو تھا وہ یہ آیا کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، ابھی 7000 لوگ جو ہیں وہ باقی ہیں جنہوں نے بال کے آگے گھٹنے نہیں ٹیکے۔ یہاں پر ہم دیکھتے کہ اور بھی بڑا انکشاف ہے، کچھ لوگ تو ایلیا کو مارنے کو تھے، تو کچھ لوگ ایلیا کی پرورش بھی کرنے والے تھے۔ اچھے برے لوگ ہر زمانے میں ہوتے ہیں، وقت آپ کے دائرہ اختیار میں دیا گیا ہے۔ میرے عزیزو، اگر آپ خدا پر بھروسہ رکھیں گے تو خدا آپ کو جواب دے گا۔ آپ جانتے ہیں جب ہم متی کے انجیل 17ویں باب میں دیکھتے ہیں تو خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے، اس کی پہلی آیہ مبارکہ سے لے کر 8ویں آیہ مبارکہ تک، کہ یہ انکشاف یہی ہے کہ موسیٰ اور ایلیا کو خدا نے ڈومینین دی تھی پانیوں پر۔ کل ہم ضرور خدا کے فضل سے خدا نے زندگی دی، وقت دیا تو موسیٰ کی زندگی پر بات کریں گے کہ وہ کیسے کیسے پانیوں پر غالب آتا ہے، اور اس کی زندگی کا اسائنمنٹ کی تھی کیا تھی۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہاڑ پر جب خدا یسوع مسیح پطرس کو، یعقوب کو اور یوحنا کو، اس کے بھائی کو لے کر وہاں دعا کر رہے تھے، تو لکھا ہے خدا کے کلام اقدس میں سے کہ خدا یسوع مسیح راسی کی صورت جو تھی وہ بدل گئی، اس کا چہرہ نورانی ہو گیا، اور انہوں نے دیکھا کہ موسیٰ اور ایلیا خدا کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں، اور خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ وہ انتہائی ڈر گئے، اور جب وہ وہاں سے پھر خدا ان کو بلیس کرتا ہے، انہوں نے کہا ڈرو مت۔ تو خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ ایلیا اور موسیٰ غائب ہو گئے، اور خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ پھر پطرس کہنے لگا کہ ہم آپ کی کیا یہاں ڈیرے بنائیں؟ چلے، خدا ہم نے کہا کہ یہ وقت ڈیرے بنانے کا نہیں، انہیں پھر خدا ہم نے وہ ڈر اور وہ خوف اور کپ کپی میں تھے کہ یہ کیسا انسان ہے، کس طرح کی یہ شخصیت اور ہستی ہے۔ میرے عزیزو، مجھے آج اس کلام کے وسیلہ سے برکت مل رہی ہے کہ جب ہم خدا کہ ان لوگوں کے نام لے کر دعا کرتے ہیں جن کو دعا دی جاتی ہے، ہمارا مسئلہ بڑھ جاتا ہے، ہمیں ان کی انائٹنگ بھی اویلیبل ہوتی ہے۔ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ناموں میں مسا ہوتا ہے، آپ جانتے ہیں کہ الفاظ میں مسا ہوتا ہے، یہاں تک کہ خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ ایلیا نبی کی جو شاگرد تھا لیشا، اس کی ہڈیوں میں بھی مسا تھا۔ میرے عزیزو، جب آپ مسا شدہ لوگوں کے نام لیتے ہیں، ان کا نام لے کر دعا کرتے ہیں، جو مسا کرنے والا خدا ہے اس کا نام لے کر دعا کرتے ہیں، ہماری زندگیوں میں انائٹنگ آتی ہے، ہمارے دشمن جس کام میں فیل ہو جاتے ہیں، ہماری آگ آسمان سے آتی ہے اور ہماری قربانیاں قبول کی جاتی ہیں۔ ہمارا خدا ہماری زندگیوں میں رہ کر کے کام کر کے تصدیق کرتا ہے کہ یہ میرے لوگ ہیں۔ اور حیران کن بات یہ ہے کہ جب ہم کبھی ڈر بھی جائیں، اس کی ذات اقدس سے گھبرا بھی جائیں، تو خدا کا کلام ہمیں اس کہتا ہے کہ وہ ہمیں سہارا دیتا ہے، ڈرو مت۔ وہ کہتا ہے کہ دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ میرے جی، تو آج ہم نے ایلیا کی زندگی میں دیکھا کہ اگر ایلیا اتنے بڑے مجمع کا سامنا کر سکتا ہے، بادشاہوں کا سامنا کر سکتا ہے خدا پر بھروسہ کرنے کے سبب سے، تو میں اور آپ بھی حالات کے ہر پورشن میں خدا کے نام سے مقابلہ کر سکتے ہیں، غالب آ سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا مسیح غالب ہے، ہم نے مکاشفہ میں پڑھا ہے، اور اس نے ان کو بھی وہ عزت اور فضل بخشا ہے جو اس کے ساتھ غالب آتے ہیں۔ تو اس لیے ہم غالب آنے کے لیے بلائے گئے ہیں۔ میرے جیزو، آج کے کلام کے وسیلے یقیناً میں نے برکت پائی ہے، اگر آپ نے بھی فی الحقیقت برکت پائی ہے، جو ضرور اس کو اپنے دوسرے عزیز و اقارب
سے اپنے رشتہ داران سے شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی سنیں، ان کا بھی ایمان مضبوط ہو اور وہ برکت پائیں، اور اس طرح سے مجھے بھی حوصلہ ملتا ہے تاکہ میں خدا کے کلام کو روز بروز آپ کی خدمت میں شیئر کرتا رہوں۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس یو پاکستان۔ خدا باپ کو اور مجھے اس کلام کے وسیلہ سے اور اپنی حضوری کے سبب سے ڈھیروں برکت عطا کرے، آمین۔